LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम आज की हमारी इस क्लास में उर्दू के 100 सवालात हल किए जाएंगे। एक्सप्लेनेशन कम होगा, सवालों की तादाद ज़्यादा होगी। ये सवालात उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम होंगे। पहला सवाल, अब तो दिल को न सब्र है न करार, याद अय्याम जब तहम्मुल था। ये किसका शेर है? मीर तकी मीर का शेर है। इस शेर में कौन सी शायराना खूबी है? तो इसमें सहले मुमतना है। सहले मुमतना की एक और मिसाल मुलाहिज़ा हो कि तुम मेरे पास होते हो गोया, जब कोई दूसरा नहीं होता। इस शेर में भी सहले मुमतना है। ये जो शेर अभी हमने पढ़ा किसका है? मोमिन खां मोमिन का है। और इस शेर के बारे में मिर्ज़ा गालिब ने कहा था कि इस शेर के बदले हम अपना पूरा दीवान दे देंगे। अगले सवाल पे चलते हैं। यहाँ पे एक शेर है, आए भी लोग बैठे भी उठ भी खड़े हुए, मैं जा ही ढूंढता तेरी महफिल में रह गया। तो ये शेर किसका है? हैदर अली आतिश का है। हैदर अली आतिश दया शंकर नसीम के और मिर्ज़ा शौक लखनवी के उस्ताद थे। इनके मुताबिक शायरी मुरस्सा साज़ी का काम है। अपने एक शेर में कहते हैं कि बंदिश अल्फाज जड़ने के नगों से कम नहीं, शायरी भी काम आतिश मुरस्सा साज का। इनका एक बहुत मशहूर शेर है कि न गोरे सिकंदर है न कब्र दारा, मिटे नामियों के निशां कैसे कैसे। यह हैदर अली आतिश का ही शेर है। ज़िक्र मीर क्या है? ज़िक्र मीर ये मीर तकी मीर की खुदनविश्त है। इसका उर्दू में तर्जुमा निसार अहमद फ़ारूकी ने किया है और उसका नाम इन्होंने मीर की आप बीती रखा है। किताब गज़ल की सरगुज़श्त, ये किताब है किसकी है? अख्तर अंसारी की है। अच्छा, गधे की सरगुज़श्त, ये किताब किसकी है? तो वो नावल है कृष्णचंद्र का। आदम की सरगुज़श्त, ये तसनीफ़ किसकी है? सर सैयद अहमद ख़ान की है, उनका मज़मून है। यहाँ पे गज़ल की जो सरगुज़श्त है अख्तर अंसारी की है, याद रखिएगा। गज़ल इंतहाओं का एक सिलसिला है, फ़िराक गोरखपुरी का कौल है। गज़ल मुख्तलिफ़ फूलों की माला है, ये कौल भी फ़िराक गोरखपुरी का है। मसनवी फूलबन इब्न निशाती की है, इसका माखज़ क्या है? तो बसातीनुल इंस का ये तर्जुमा है मसनवी फूलबन, जिसमें 1744 अशार हैं और इसमें 39 सनतें इस्तेमाल की गई हैं। इस मसनवी के जवाब में मसनवी नया दर्पण लिखी गई थी। नुसरती का ताल्लुक़ किस इलाके से है? बीजापुर से है। गुलशन इश्क, अली नामा और तारीख़ इस्कंदरी, ये तीनों अहम मसनवियाँ नुसरती की हैं। मुल्ला वजही का पूरा नाम असदुल्ला था। मुल्ला वजही के 2 कारनामे बहुत ज़्यादा मशहूर हैं। कुतुब मुश्तरी गोलकुंडा की पहली तबज़ात मसनवी इन्होंने लिखी थी। किसकी फरमाइश पे? कुली कुतुब शाह की फरमाइश पे। कब लिखी थी? तो 1609 ईस्वी में। 1609 ईस्वी में इन्होंने लिखी थी और 1018 हिजरी में, ठीक है। और दूसरी इन्होंने किताब लिखी थी, पहली नसरी किताब मानी जाती है सबरस, जो कि 1045 हिजरी में इन्होंने लिखी थी, बमुताबिक 1635 ईस्वी में। तो ये 2 किताबें मुल्ला वजही की हैं। इनका नाम असदुल्ला था। इन्होंने 4 कुतुब शाही बादशाहों का ज़माना देखा। देखो, यही पूछ लिया है मसनवी कुतुब मुश्तरी से ही सवाल। इसका हीरो कौन है? मोहम्मद कुली कुतुब शाह। हीरोइन भागमती, ठीक है। बाद में उसका नाम मुश्तरी रख दिया गया था। मसनवी गुलजार नसीम में फ़र्रुख का असल रूप क्या था? जो फ़र्रुख था वो असल में जो बकावली थी वही थी। ये फ़र्रुख बन के लड़के का रूप धारण करके ये आई थी ताजुल मलूक के यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये वज़ीर ज़्यादा बनी थी, लेकिन जो इसका असल रूप था वो बकावली थी। हंसते हंसते कहा हंसे क्यों, हंसता नहीं कोई बेसबब यूँ,
بولا کہ خواب دیکھتا تھا، آتش پہ کباب دیکھتا تھا، بولی وہ کہ ہم بتائیں تعبیر، دل سوزی کرے گا کوئی دلگیر۔ ان اشعار میں کون محو گفتگو ہے؟ تو یہ جو اشعار ہیں یہ اشعار مثنوی سے گلزار نسیم کے ہیں، اور بقاولی اور تاج الملوک اس میں محو گفتگو ہیں۔ خواب و خیال مثنوی کس کی ہے؟ دیکھو خواب و خیال میر اثر کی بھی مثنوی، اور اسی نام سے میر تقی میر کی بھی مثنوی ہے۔ زیادہ مشہور میر اثر کی مثنوی ہے، یاد رکھیے گا۔ حالی نے پہلی بار مثنوی کی پرکھ کے اصول قائم کر کے بڑی خدمت کی ہے، لیکن شعر کی تنقید میں باقاعدہ اصول بنانا تلوار کی دھار پر چلنا ہے۔ اتنا قول کئی بار پوچھا جا چکا ہے کہ شعر کی تنقید میں باقاعدہ اصول بنانا تلوار کی دھار پر چلنا، یہ کس کا قول ہے؟ گیان چند جین کا ہے۔ حسن آرا کس مثنوی کا کردار ہے؟ مثنوی گلزار نسیم کا۔ اصل قصہ عزت اللہ بنگالی نے لکھا تھا، ٹھیک ہے، قصہ بقاولی کے نام سے، اور اسی قصے کو مذہب عشق کے نام سے منشی نہال چند لاہوری نے بھی اردو نثر میں لکھا تھا، ٹھیک ہے نا۔ اگلا سوال ہے رسالہ مخزن، سر عبد القادر نکالتے تھے، سن 1901 میں یہ جاری ہوا تھا۔ یہاں پہ ایک شعر ہے، لیلا شب کھولتی ہے آ کے جب، زلف رسا دامن دل کھینچتی ہے آبشاروں کی صدا، وہ خاموشی شام کے جس پر تکلم ہو فدا، وہ درختوں پر تفکر کا سما چھایا ہوا۔ یہ جو اشعار ہیں علامہ اقبال کی نظم ہمالیہ سے لیے گئے ہیں، اور ہمالیہ جو نظم ہے وہ ان کے پہلے شعری مجموعہ باغ درا کی پہلی نظم ہے۔ علامہ اقبال کے 4 شعری مجموعے ہیں، باغ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور ارمغان حجاز۔ باغ درا 1924 میں، اور بال جبریل 1935 میں، ضرب کلیم 1936 میں، اور ارمغان حجاز 1938 میں شائع ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ چپ کی داد میں حالی کس سے مخاطب ہیں؟ چپ کی داد یہ جو نظم ہے کس کی ہے؟ حالی کی ہے، اور یہ عورتوں سے مخاطب ہیں۔ چکبست کی نظم خاک ہند کا سن تصنیف پوچھ رہا ہے۔ دیکھو چکبست قومی شاعر کے نام سے یہ جانے جاتے ہیں، ان کا لقب قومی شاعر ہے کیونکہ انہوں نے قومی نظمیں بہت لکھی۔ خاک ہند ان کی مشہور نظم ہے، 1905 میں لکھی گئی۔ اس کے علاوہ رامائن کا ایک سین ان کی بہت مشہور نظم ہے، اور قومی مسدس، گائے، اور آصف الدولہ کا امام بڑا وغیرہ ان کی اہم نظمیں۔ انہوں نے قومی ہیروز جیسے بال گنگادھر تلک وغیرہ کے مرثیے بھی لکھے، شخصی مرثیے انہوں نے لکھے قومی ہیروز کے، ٹھیک ہے۔ تو چکبست کو آپ کو یاد رکھنا ہے، ان کا اصل نام برج نارائن چکبست ہے۔ نظم ایک آرزو کے شاعر کون ہیں؟ علامہ اقبال کی نظم ہے ایک آرزو۔ تم نے کیسر باغ کو دیکھا تو ہوگا بارہا، آج بھی آتی ہے جس سے ہائے اختر کی صدا۔ یہ جو اختر ہے یہ تخلص ہے، کس کا تخلص ہے؟ تو واجد علی شاہ کا تخلص ہے۔ واجد علی شاہ اردو کے پہلے ڈرامہ نگار بھی ہیں۔ مسعود حسن رضوی ادیب کے مطابق واجد علی شاہ نے پہلا ڈرامہ رادھا کنہیا لکھا تھا، اور باقاعدہ طور پہ جو پہلا ڈرامہ ہے وہ امانت لکھنوی کا اندر سبھا ہے۔ صنف ریختی کے موجد کون ہیں؟ تو یہاں پہ سعادت یار خاں رنگین ہیں، لیکن اگر آپشن میں ہاشمی بیجاپوری رہے تو وہ صحیح ہوگا۔ دیکھیے ہوا کیا تھا کہ محمد حسین آزاد نے اپنی کتاب آب حیات میں سعادت یار خاں رنگین کو ریختی کا موجد قرار دیا ہے، لیکن بعد میں تحقیق ہوئی تو پتہ چلا کہ نہیں، دکن میں ایک تھے ہاشمی بیجاپوری، انہوں نے بھی ان سے پہلے ریختی لکھی تھی۔ حسرت موہانی کے شعری مجموعے کا نام قید فرنگ ہے۔ سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم۔ یہ شعر کس کا ہے؟ شاد عظیم آبادی کا ہے۔ یہ جو دوسرا مصرع ہے نا، اسی مصرے پہ کو لے کے ایک خود نوشت لکھی ہے، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم۔ کس نے؟ شارب رودولوی نے، ٹھیک ہے۔
شاعر اردو کی تصنیف جدید اردو تنقید اصول و نظریات اکثر امتحان میں پوچھ لی جاتی ہے۔ سرود زندگی کس کا شعری مجموعہ ہے؟ اصغر گونڈوی کا ہے۔ صوفی شاعر یہ بھی تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، گل نغمہ کس کا شعری مجموعہ ہے؟ فراق گورکھپوری کا ہے، جس کے لیے ان کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا۔ کس شاعر کا تعلق ترقی پسند تحریک سے ہے؟ معین احسن جذبی کا تعلق ترقی پسند تحریک سے ہے۔ ان کا شعری مجموعہ جو ہے وہ فیروزاں کے نام سے ہے، ٹھیک ہے، فیروزاں کے نام سے ہے۔ اگلا سوال کہ غزل یہ بھی شعری مجموعہ ہے، کس کا؟ مجروح سلطان پوری کا، ٹھیک ہے، غزل مجروح سلطان پوری کا شعری مجموعہ ہے۔ محاسن کلام غالب یہ کس کی کتاب ہے؟ عبدالرحمن بجنوری کی کتاب ہے۔ عبدالرحمن بجنوری نے غالب کے بارے میں کہا کہ ہندوستان میں الہامی کتابیں دو ہیں، ایک وید مقدس اور دوسری دیوان غالب۔ عبدالرحمن بجنوری نے ہی غالب کے بارے میں کہا تھا کہ غالب کے دیوان کا ہر مصرع تار رباب نظر آتا ہے۔ اگر پاؤں تو مضمون کو رخ باندھوں، کروں کیا جو نہیں لگتا میرے ہاتھ۔ تو یہاں پہ ایہام ہے، ٹھیک ہے، ایہام یہاں پہ ہے، اس شعر میں صنعت ایہام کا استعمال ہوا ہے۔ مثنوی سحر البیان میں کس ملک کی معاشرتی جھلکیاں پیش ہیں؟ تو اس میں لکھنؤ کی یعنی کہ ہندوستان کی معاشرتی جھلکیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ مثنوی زہر عشق کے مصنف کا پورا نام حکیم تصدق حسین تھا۔ یہ شاگرد تھے حیدر علی آتش کے۔ امام زمانہ کی یاری کرو، خدا کے لیے جان نثاری کرو، یہ شعر کس کا ہے؟ مومن خاں مومن کا ہے۔ اردو قصیدہ نگاری میں شہر آسوب کی شمولیت کا سہرا کس کے سر ہے؟ شہر آسوب یہ ہجویہ قصیدہ سودا کا ہے۔ باب الجنت بھی قصیدہ سودا کا ہے، حضرت علی علیہ السلام کی شان میں۔ تضحیک روزگار بھی قصیدہ سودا کا ہے۔ اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا فضول ہوتا ہے، امداد محمد سر کا قول ہے۔ قصیدہ میں سودا سب کے سر خیل ہیں، عبدالسلام ندوی کا قول ہے۔ وہ اپنی قلم کو زہر کی نوک میں بجھا لیتے تھے اور نظموں سے آگ کی لپٹیں نکلنے لگتی تھی۔ یہ بات سودا کے بارے میں کس نے کہی؟ کمنٹ میں بتاؤ۔ ہے چرخ جب سے ابلک ایام پر سوار، اس ہجویہ قصیدے میں کس کی ہجو کی گئی ہے؟ جو تضحیک روزگار ہے نا، سودا کا قصیدہ، وہ اسی طرح سے شروع ہوتا ہے اور اس میں گھوڑے کی ہجو بیان کی گئی ہے۔ مرثیہ کے زائد ترکیبی کس نے متعین کیے تھے؟ میر ضمیر اور میر خلیق نے، ٹھیک ہے، میر ضمیر کا نام زیادہ آتا ہے۔ مرثیہ کے زائد ترکیبی تو میر ضمیر نے متعین کیے تھے، لیکن مرثیہ کو مسدس کی حیثیت کس نے عطا کی؟ سودا نے عطا کی۔ جو مرثیہ کے زائد ترکیبی ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ چہرہ، سراپا، رخصت، آمد، رجز، جنگ، شہادت اور بین۔ سودا کو اردو قصیدے کا نقاش اول کس نے کہا؟ تو سودا کو اردو قصیدے کا نقاش اول مصحفی نے کہا تھا، ٹھیک ہے۔ حالی نے پرانی تنقید سے الگ ہو کر نئی تنقید کی ابتدا کی۔ شبلی نئی اور پرانی تنقید کے بیچ معلق نظر آتے ہیں، لٹکے ہوئے نظر آتے ہیں، یہ بات کلیم الدین احمد نے کہی ہے، ٹھیک ہے۔ مرثیہ کو مسدس کی شکل کس نے دی؟ دیکھیے سوال آ بھی گیا، سودا نے دی۔ اچھا یہاں سے کلیم الدین احمد کے کچھ اقوال میں آپ کو بتا دیتا ہوں، چونکہ کلیم الدین احمد کے اقوال ہر امتحان میں ضرور پوچھے جاتے ہیں۔ کلیم الدین احمد نے تذکرے کو ایک سرے سے تنقید ماننے سے انکار کر دیا اور حالی کی انہوں نے سخت تنقید کی اور کہا کہ ان کے خیالات ماخوذ ہے، ان کی سوچ فکر سطحی ہے، اس طرح سے انہوں نے ایک بات کہی۔ اور محمد حسین آزاد کے بارے میں کہی کہ ان کی جو فکر ہے وہ انگریزی لالٹینوں تک نہیں پہنچی۔ اور انہوں نے آل احمد سرور کے بارے میں کیا کہا کہ وہ
दस्तरखान की मक्खी हैं, शहद की मक्खी नहीं हैं। जोशन जिस्म के किस हिस्से पे पहना जाता है? बाजू पे पहना जाता है। बादशाह आज़ाद बख्त के बेटे का क्या नाम था? शहज़ादा बख्तियार था। और ये किरदार किसका है? बागो बहार का है। अंजुमन आरा किस दास्तान का किरदार है? फसाने अजायब का किरदार है। रजब अली बेग सुरूर की दास्तान 1824 ईस्वी में कानपुर में लिखी गई थी हकीम असद अली ख़ान की फरमाइश पर। इंद्र सभा कब लिखी गई थी? 1852 ईस्वी में लिखी गई थी। अमानत लखनवी की ये किताब है, ड्रामा है और ये उर्दू का पहला बाकायदा ड्रामा माना जाता है। आगा हश्र कश्मीरी का पहला ड्रामा आफ़ताब मोहब्बत है कब लिखा गया था? 1897 ईस्वी में। इनके दीगर ड्रामों में मुरीद शक, ख्वाब हस्ती, खूबसूरत बला के अलावा बलुआ, मंगल और रुस्तम सोहराब और यहूदी की लड़की वगैरह अहम हैं। कहते बंगाल पर कौन सा अफसाना लिखा गया? अन्नदाता अफसाना कहते बंगाल पर लिखा गया। किसने लिखा था? कृष्णचंद्र ने लिखा था। पतझड़ की आवाज़ अफसाने में मजमूआ है किसका? कुर्रतुलैन हैदर का। रोशनी की रफ्तार भी इन्हीं का है। कलीम, अलीम, सलीम ये तीनों किरदार हैं किस नावल के? तौबतुन नसूह के। किसका नावल है? डिप्टी नज़ीर अहमद का। 1874 में ये लिखा गया। कहीं कहीं 1877 भी इसकी सने तस्नीफ देखने को मिलती है। मिरातुल उरूस इनका पहला नावल 1869 में लिखा गया था। उर्दू का भी ये पहला नावल है। बिनातुन नास और रोयाए साद का, फसाना मुब्तला वगैरह भी इनके नावल हैं। नावल टेढ़ी लकीर का सने इशाअत क्या है? तो 1941 में फिर 1944 में ये शाया हुई नावल टेढ़ी लकीर, अगर मैं सही से याद कर पा रहा हूँ तो। ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया गया है। क्वेश्चन डिलीटेड। मालती किस नावल का किरदार है? गौदान का। मिस माल्टी और मिस्टर खन्ना और होरी, धनिया और झुनिया और गोबर ये सब किरदार हैं। नावल गौदान 1935 में 36 में मंजर आम पर आई थी। आगे बढ़ते हैं। शऊर गिरह तकनीक की इब्तिदा किस में हुई? सबसे पहले शऊर गिरह तकनीक का इस्तेमाल सज्जाद ज़हीर ने अपने नावल लंदन की एक रात में की थी। उसके बाद कुर्रतुलैन हैदर ने नाविलाक के दरिया में भी शऊर गिरह तकनीक का इस्तेमाल किया। चारपाई के तख्लीक़कार कौन हैं? रशीद अहमद सिद्दीकी का ये इंशाइया है चारपाई। देखिए, रशीद अहमद सिद्दीकी के खाकों के मजमूए का नाम हम नफसान रफ्ता और गंज है गिरामाया है। इनका एक खाका बहुत ज़्यादा मशहूर है जिसका नाम है कुंदन। खंदा के नाम से रशीद अहमद सिद्दीकी के रेडियो तकारीर का मजमूआ है। और रशीद अहमद सिद्दीकी की ख़ुद नविश्त का नाम है आशुफ्ता बयानी मेरी। महर निमरोज़ का मौजू क्या है? तो ये तारीख़ी किताब है। अहद तैमूरिया से लेके अकबर के ज़माने तक की, शायद इसमें बाबर के ज़माने तक की इसमें तारीख़ है। महर निमरोज़ और माह निमरोज़ 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। ये मिर्ज़ा गालिब ने लिखी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उर्दू अदब का पहला खाका निगार किसे तस्लीम किया जाता है? मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग को। डिप्टी नज़ीर अहमद की कहानी कुछ उनकी कुछ मेरी ज़बान ये पहला खाका है। और इसके अलावा इन्होंने एक खाका एक वसीयत की तामील में लिखा था जो कि खाका है वहीदुद्दीन सलीम का। इसके अलावा इन्होंने दिल्ली का एक यादगार मुशायरा भी लिखा। ख्वाजा अहमद अब्बास का पहला अफसाना अबाबील, ये ख्वाजा अहमद अब्बास का है। बागो बहार में किस्सों की तादाद टोटल 4 किस्से आपके दरवेशों के हैं और एक किस्सा जो बादशाह होता है उसका है बख्तियार का, यानी टोटल 5। मोहम्मद हसन का ड्रामा ज़हा किससे ताल्लुक़ है? इमरजेंसी से। फिरदौसी का जो शाहनामा है उसका प्लॉट उसी से इसका प्लॉट लिया गया है। और इसके किरदारों में नौशाबा, फरीदून वगैरह अहम हैं। हबीब तनवीर ने जिन अदाकारों के साथ काम किया उनका ताल्लुक़ किस लोकगीत से था? नाचा से। हबीब तनवीर, देखो हबीब तनवीर जो हैं इनका ड्रामा आगरा बाज़ार बहुत ही ज़्यादा मशहूर है और चरण दास चोर भी इनका बहुत ज़्यादा मशहूर है।
आगरा बाज़ार 1952 में लिखा, 1954 में खेला गया, नहीं 1954 में ही लिखा गया, 1954 में ही जामिया मिल्लिया इस्लामिया में खेला गया। और हबीब तनवीर ने और भी ड्रामे लिखे, देख रहे हो मेरे नैन, जालीदार पर्दे वगैरह। मज़ामीन पतरस में कुल कितने मज़ामीन हैं? 11 मज़ामीन हैं, ठीक है। रशीद अहमद सिद्दीकी के नाम ये इंतसाब इन्होंने किया था। रुखसत किस सिंफ शायरी का जुज़ है? मैंने बताया था अभी, मरसिया के अज़ाय तरकीबी, चेहरा, सरापा, रुखसत, आमद, रजस, जंग, शहादत और बैन, ये सारे अज़ाय तरकीबी मरसिया के हैं, उनमें से एक रुखसत भी है। मरसिया दहली किसने लिखा था? हाली ने लिखा था। और हाली ने एक और मरसिया लिखा था, मरसिया गालिब, ठीक है। बुलबुल हिंद मर गया है हाथ, ठीक है। तो गालिब की मौत पर हाली ने लिखा था। हाली जो हैं वो शागिर्द हैं गालिब के, और इन्होंने हाली ने यादगार गालिब भी लिखी, ठीक है। यादगार गालिब लिखी थी, कब लिखी थी? 1897 ईस्वी में। इन्होंने हयात सादी लिखी और फिर हयात जावेद भी लिखी। हयात जावेद 1901 में लिखी थी, जिसको शिबली ने मुदल्लल मद्दाई और किताबुल मनाकिब करार दिया था। नज़्म रामायण का एक सीन किसकी है? ब्रिज नारायण चकबस्त की नज़्म है। आसिफुद्दौला का इमाम बाड़ा भी इनकी नज़्म है। कौमी मुसद्दस, गाय, लाड, करजन से एक झपट, ये सब इनकी नज़में हैं। इकबाल का शेरी मजमूआ बाग़े दरा पहला शेरी मजमूआ कब शाया हुआ? मैंने इस चारों शेरी मजमूओं की शन-ए-सात बताई थी। बाग़े दरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम और अरमुगान हिजाज 1924 में, बाग़े दरा 1935 में, बाले जिब्रील 1936 में, ज़रबे कलीम और 1938 में अरमुगान हिजाज। तो बाग़े दरा 1924 में शाया हुआ था। गुबार ख़ातिर के ख़ुतूत क्या हैं? इनको इंशाइया भी कहा गया है। गुबार ख़ातिर के जो ख़ुतूत हैं वो किला अहमदनगर की जेल से लिखे गए थे। किला अहमदनगर की जेल से लिखे गए, किसके नाम? हबीबुर रहमान खां शेरवानी के नाम। टोटल इसमें 24 ख़त हैं, और इसको पहली बार किसने मुरत्तब किया था? मोहम्मद अजमल खां ने, और बाद में मालिक राम ने भी इसको मुरत्तब किया। और गुबार ख़ातिर में जो हिकायात हैं उसमें बहुत सारी हैं, जिसमें चिड़िया की कहानी काफ़ी ज़्यादा अहम है। सबसे ज़्यादा गुबार ख़ातिर में मिर्ज़ा गालिब के अशार इस्तेमाल किए हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। मेरे नदीम, ये नज़्म किसकी है? फैज़ अहमद फैज़ की है। उनके शेरी मजमूआ नक्श फ़रियादी में शामिल है। नक्श फ़रियादी पहला शेरी मजमूआ फैज़ अहमद फैज़ का है। टोटल इनके 7 शेरी मजमूए हैं, जिनको जमा करके नुस्ख़ा हाय वफ़ा के नाम से उनकी कुल्लियात बनाई गई है। मेरे नदीम, मेरे पहले से मोहब्बत, मुझसे पहले से मोहब्बत, मेरे महबूब न मांग, ये सब उसी में शामिल हैं, पहले शेरी मजमूआ नक्श फ़रियादी में। इनकी नज़्म तन्हाई भी काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। नज़्म मस्जिद किसकी है? अख्तर अली ईमान की। अख्तर अली ईमान की एक नज़्म एक लड़का, और पगडंडी भी काफ़ी ज़्यादा अहम है, पगडंडी। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। फरीदों के ड्रामे का किरदार है, मैंने बताया था नौशाबा, और फरीदों ये ड्रामा ज़हाक का किरदार है, इमरजेंसी में लिखा गया ड्रामा है। और ये शाहनामा इसका प्लाट है, शाहनामा के प्लाट पे। और 1980 में, अगर मैं सही से याद कर पा रहा हूँ, तो इसका पहली बार किताबी सूरत में ये शाया हुआ था। मोहम्मद हसन का ये ड्रामा है। गव्वासी की मसनवी इसमें से कौन सी है? सैफुल मुलूक बदिउल जमाल है, मीना सतवंती है, ठीक है। और एक गव्वासी की मसनवी है, सैफुल मुलूक बदिउल जमाल, मीना सतवंती, और तीसरी कौन है? कमेंट में बताओ। किताब नौरस किसकी है? इब्राहिम आदिल शाह सानी की है। इसका मौजू क्या है? म्यूज़िक है, मौसीकी है, ठीक है। 57 किस्म की मौसीकी के बारे में इसमें बहस की गई है। मसनवी अली नामा में किसके वाक़यात हैं? तो अली आदिल शाह के जंग के वाक़यात हैं। नुसरती की ये मसनवी है, ये पहली रज़मिया मसनवी है अली नामा, याद रखिएगा। सैफुल मुलूक व बदिउल जमाल का माख़ज़ क्या है? अलिफ लैला का मशहूर किस्सा इसका माख़ज़ है।
جو بے ربط بولے تو بتیاں پچیس، بھلا ہے جو یک بیت بولے سلیس۔ یہ ملا وجہی نے یہ شعر کہا ہے۔ اقبال کی نظم میں خودی کا فلسفہ تفصیل سے آیا۔ کس نظم میں؟ ساقی نامہ میں۔ صبرس کا سن تصنیف تو میں نے بتایا تھا 1045 ہجری بمطابق 1635 عیسوی میں صبرس ملا وجہی نے عبداللہ کتب شاہ کی فرمائش پر لکھی تھی۔ مثنوی کتب مشتری میں کس کے عشق کی داستان بیان کی گئی ہے؟ کلی کتب شاہ کے عشق کی داستان اور بھاگمتی کے عشق کی داستان بیان کی گئی ہے۔ کلی کتب شاہ کا انتقال کب ہوا تھا؟ 1611 عیسوی میں۔ عادل شاہی عہد کا کون سا شاعر نابینا تھا؟ ہاشمی بیجاپوری نابینا تھا، اور ہاشمی بیجاپوری یہ ریختی کا موجد ہے۔ اس کا دیوان ریختی کافی زیادہ مشہور ہے۔ خبر تحیر عشق سن نہ جنوں رہا، نہ پری رہی، نہ تو رہا، نہ میں رہا، جو رہا سو بے خبری رہی، جو رہا سو بے خبری رہی۔ یہ پورا جو شعر ہے سراج اورنگ آبادی کا ہے۔ جو رہا سو بے خبری رہی اس نام سے ادا جعفری کی خود نوشت بھی ہے۔ کتب مشتری سن تصنیف 1608، ٹھیک ہے، 1608 زیادہ مناسب ہے، 1610 اسی کے لگ بھگ ہے، قریبی ہے، تو 1610 ایگزیکٹ اگر دیکھا جائے ہجری میں تو 1018 ہجری میں کتب مشتری لکھی تھی۔ معانی کس کا تخلص تھا؟ کلی کتب شاہ کا۔ کلی کتب شاہ پہلا صاحب دیوان شاعر ہے، لگ بھگ 17 تخلص اس نے استعمال کیے۔ معانی ترکمان کے علاوہ کتب شاہ وغیرہ تخلص اس نے استعمال کیے۔ اس کو 12 پیاریوں کا عاشق کہا جاتا تھا۔ نہ گلے نغمہ ہوں نہ نغمہ ساز، میں ہوں اپنی شکست کی آواز۔ یہ کس کا قول ہے؟ غالب کا ہے۔ اردو کا برنارڈ شاہ کس کو کہتے ہیں؟ الطاف حسین حالی کو کہتے ہیں۔ یہ اردو کے پہلے تنقید نگار بھی ہیں۔ ان کی تنقیدی نظریات ان کی کتاب مقدمہ شعر و شاعری میں ہے، جو کہ 1893 میں منظر عام پر آئی تھی۔ فارسی کی مشہور مثنوی یوسف زلیخا کا اردو میں ترجمہ کس نے کیا تھا؟ ملک خوشنود نے کیا تھا۔ کوشچن نمبر 82، شاہ برہان الدین جانم، یہ ان کے والد کا نام کیا تھا؟ شاہ میراجی شمس الاشاق۔ شاہ میراجی شمس الاشاق کے صاحبزادے کا نام ہے شاہ برہان الدین جانم۔ جگت گرو کس کو کہتے ہیں؟ ابراہیم عادل شاہ ثانی کو، جس نے کتاب نورس لکھی تھی۔ مثنوی یوسف زلیخا کے شاعر کا نام کیا ہے؟ ملک خوشنود ہے۔ تجھ لب کی صفت لال بدخشاں سو کہوں گا، جادو ہیں تیرے نین غزالہ سو کہوں گا۔ یہ جو شعر ہے ولی دکنی کا ہے، اردو شاعری کا بابا آدم ان کو محمد حسین آزاد نے کہا تھا۔ اردو کا چوسر ان کو کہا گیا۔ ان کے بارے میں میر تقی میر نے لکھا کہ شیطان سے بھی زیادہ مشہور تھے۔ یہ 1700 عیسوی میں دلی آئے تھے، اور ان کا دیوان 1719 عیسوی میں دلی آیا تھا۔ ان کی ملاقات سعد اللہ گلشن سے ہوئی تھی، جنہوں نے ان کو 2 مفید مشورے دیے تھے۔ سری کنٹھ سنگھ کس افسانے کا کردار ہے؟ بڑی گھر کی بیٹی کا۔ منشی پریم چند کا یہ افسانہ ہے۔ پوس کی رات، کفن اور نجات بھی پریم چند کے ہی افسانے ہیں۔ سر سید کی فرمائش پر کون سی نظم حالی نے لکھی تھی؟ تو مسدس مد و جزر اسلام، جو کہ مسدس حالی کے نام سے بھی جانی جاتی ہے، اس کو لکھی تھی 1879 عیسوی میں۔ سر سید احمد خان کی فرمائش پر حالی نے مسدس مد و جزر اسلام لکھی، جس کا سر سید کو بڑا ناز بھی تھا۔ کہتے تھے کہ خدا محشر میں پوچھے گا کہ کیا لائے ہو، تو کہوں گا حالی سے مسدس لکھوائی ہے۔ اندازے کس کی تنقیدی کتاب ہے؟ چاروں آپشن چھوڑیے، کمنٹ میں بتائیے کہ اندازے کے نام سے ایک اور کتاب ہے ان چاروں آپشن میں سے کسی دوسرے کی، کس کی ہے؟ کمنٹ میں بتائیے۔ یہاں پہ اسلوب احمد انصاری بھی صحیح جواب ہوگا، ٹھیک ہے۔ اندازے کے نام سے ایک اور مصنف کی کتاب ہے۔ کتاب اور مصنف کا نام آپ کو لکھنا ہے سیتا ہرن۔ سیتا جی کا ہرن ہو گیا تھا نا، سیتا ہرن یہ ناولٹ ہے،
کس کا ناول ہے؟ قرۃالعین حیدر کا۔ قرۃالعین حیدر کے ناولوں میں میرے بھی صنم خانے، کار جہاں دراز ہے، آخر سب کے ہم سفر اور چاندنی بیگم، آگ کا دریا وغیرہ تو ہیں ہی، ناولٹ بھی ان کے ہیں۔ اگلے جنم موہ بٹیا نے کیجو اور دل ربا اور سیتا ہرن وغیرہ، یہ سارے ناولٹ ہیں قرۃالعین حیدر کے۔ یادیں کس کی نظم ہے؟ اختر لیمان کی نظم ہے۔ چراغ تلے، آب گم، زرگزشت، یہ تینوں تصانیف ایک ہی مصنف کی ہے جن کا نام ہے مشتاق احمد یوسفی۔ گیندا، یہ افسانہ ہے کس کا؟ عصمت چغتائی کا۔ دو ہاتھ عصمت چغتائی کا ہے۔ اسی طرح لحاف عصمت چغتائی کا۔ اسی طرح چوتھی کا جوڑا موسٹ امپورٹنٹ عصمت چغتائی کا ہے۔ دیپالی سرکار، یہ میں نے کل آپ سے سوال پوچھا تھا جب 100 کوشچنز میں نے لاسٹ ٹائم کرائے تھے، تب ہم نے پوچھا تھا 4 آپشن میں ایک آپشن ایسا تھا جو کہ آخر شب کے ہم سفر تھا، اور میں نے پوچھا تھا وہیں سے میرے ذہن میں آیا تھا تو پوچھا تھا کہ دیپالی سرکار کس ناول کا کردار ہے؟ تو آخر شب کے ہم سفر کا۔ گردش رنگ چمن، آگ کا دریا، سفینہ غم دل، چاندنی بیگم، کار جہاں دراز، یہ سب ناول ہم نے ابھی بتایا کہ قرۃالعین حیدر کے ہیں۔ مزیل کس کا افسانہ ہے؟ منٹو کا۔ منٹو کے دیگر افسانوں میں ٹو بٹیک سنگھ، نیا قانون، کھول دو اور ٹھنڈا گوشت، گولی وغیرہ ہیں۔ کالی شلوار بھی کافی اہم ہے، سلطانہ اس کا مرکزی کردار ہے۔ غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، کس کا قول ہے؟ بچے کو پتہ ہے، رشید احمد صدیقی کا قول ہے۔ کلیم الدین احمد کا قول ہے کہ غزل نیم وحشی صنف سخن ہے، غزل کی گردن بے تکلفی سے اڑا دینی چاہیے۔ یہ قول کس کا ہے؟ کمنٹ میں لکھ دو۔ کوشچن نمبر 96، رسالہ زمانہ کے مدیر کون تھے؟ دیا نارائن نگم تھے، اور یہ کانپور سے نکلتا تھا، اور یہ دوست تھے منشی پریم چند کے، دیا نارائن نگم۔ ترقی پسند ادب کے معمار، یہ کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ قمر رئیس ہیں۔ کوشچن نمبر 98، روشنائی کس کی کتاب ہے؟ سجاد ظہیر کی۔ ذکر حافظ سجاد ظہیر کی کتاب ہے، یاد رکھیے گا۔ اور اس کے علاوہ سجاد ظہیر کی ایک کتاب ہے، ذکر حافظ سجاد ظہیر کی نہیں جی، یہ سجاد یلدرم کی ہے، نہیں سجاد ظہیر کی ہے۔ پگھلا نیلم بھی سجاد ظہیر کی ہے، اور ناول تو آپ جانتے ہی ہیں، لندن کی ایک رات سجاد ظہیر کی ہے۔ شعور گرو تکنیک کا استعمال ناول لندن کی ایک رات میں پہلی بار ہوا تھا۔ خطبات احمدیہ سر سید احمد خان کی کتاب ہے، اس کا موضوع پوچھے تو سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ایک کتاب لکھی تھی انگریز نے، ولیم میور نام تھا اس کا، لائف آف محمد، اسی کتاب کے جواب میں یہ کتاب لکھی تھی سر سید احمد خان نے۔ سر سید احمد خان کا غازی پور سے علی گڑھ تبادلہ کب ہوا تھا؟ 1864 میں، اور 1862 عیسوی میں انہوں نے سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی تھی، کہاں پہ؟ غازی پور میں۔ تو 100 سوال ہو گئے نا، پچھلی کلاس میں ہم نے 100 سوال کرائے تھے، اس کلاس میں بھی 100 سوال کرا دیے۔ جان بوجھ کے ہم ایکسپلینیشن نہیں کرا رہے ہیں، مقصد یہ تھا، ٹارگٹ یہ تھا کہ آدھا گھنٹہ میں 100 سوال کرا دیے جائیں، لگ بھگ آدھے گھنٹے ہو گئے ہیں، تو یہیں پہ کلاس ختم کرتے ہیں۔ آگے بڑھیں گے اگلی کلاس میں تو پھر سے 100 سوال کرا دیں گے، کسی امتحان میں پوچھے گئے۔ اوکے، ختم کرتے ہیں کلاس کو، خدا حافظ۔